들어보든 어 그럴 프로젠다 해나 وعلیکم السلام سائیں بارشوں کی بتا کیا حال ہے بارش ہے تباہ کر دیا سارے یہ گر گئے ہیں کچے ہیں جو پکے تھے وہ نہیں ہیں کچے جی کے سارے گر گئے وہ سارے گر گئے آپ کے جھگیاں اصل میں ایک تو بارش اوپر سے کل ہوا بہت تیز اور فصل فصل یہ پاسا سڑ گیا سر کچھ بھی نہیں ہے نہ بیچ میں سے نکلا کچھ نہ کچھ نہیں نہ وہ جو تھوڑی بہت تھی وہ بارش کی وجہ سے تباہ ہو گئی تل اتنا اچھا تھا بارشوں نے تل ساڑ دیا یہ اس نے بار اچھا وہ رکھے ہیں سلمان نے کاٹ کاٹ کے رکھے تھے لیکن اس میں بھی کیا نکلے گا وہ جب بارشیں ختم ہو کے نکلیں گے تھوڑے گل لگے ہیں ریٹ ایک کالا اور دوسرا چاچا یہ بارش بند کون سا ہو رہا ہے اللہ کرے اللہ یہ اللہ گیا صرف بھی کہاں سے آ رہے ہیں وہاں سے کرتے ہیں وہ لکھ کے گئے ہوئے ہیں وہ بھی جب آئی تھی نا شادیاں اس کو بولا تھا تو بول رہی تھی کہ باقی کچھ ضلعوں کے آگے ابھی سانگر ضلع کا شروع نہیں ہوا تھا جیسے ہی سانگر ضلع کا شروع ہوگا سانگر تحصیل کا سانگر تحصیل اپنے والی سٹی کا پھر اپنے آ جائیں گے اسی ٹائم اس کے آئیں گے پہلی قسط آ رہی ہے لاکھ لاکھ روپے کی اس کی امید یہ ہے کہ ہو سکتا ہے 20 دن میں آ جائیں ہو سکتا ہے مہینے میں ہو سکتا ہے 6 مہینے بھی لگ جائیں لیکن وہ آئیں گے وہ ملیں گے ضرور پیسے لازمی اللہ کرے گا جیسے آئیں گے نا وہ ویسے ہی مل جائیں گے اللہ کرے وہی تو اللہ رہن رکھے کچھ نہ کچھ وہ دے دے نا اللہ کرے کہ یہ پیسے ہیں تو جتنے جتنے ہیں اس سے کچھ نہ کچھ جھگیاں پکی ہوں گی اور کچھ نہ کچھ تو کمرہ بنے گا ایک ایک ہی بنے ہاں ہاں ایک تو کچھ تو بنے ہاں اللہ رحم رکھے اب یہ دیکھیں 6-6 inch پانی ہے اب اس پانی سے تو اللہ ہی تھی بارش ابھی 48 گھنٹے کل کا دن تو پورا ہے کل تو اچھی خاصی بارش ہے اس کے بعد جمعے اور ہفتے کو بھی ہے اتوار بھی تھوڑی بہت ہو سکتی ہے اس کے بعد ختم بس یہ ہفتہ ہے باقی اب آگے اللہ کے حالات اب جیسے کل سے یہ سسٹم جو ہے نا یہ والا تیز والا یہ کل کا پورا دن ہے اس کے بعد تھوڑی ہوگی لیکن ہلکی ہوگی اب شکر ہے اپنے پاس ہلکی ہو رہی ہے یہ تیز نہیں ہے اگر یہ تیز ہوتی تو رات مجھے تیز آئی لیکن اتنی تیز نہیں ہوئی چاچا کل ملتان میں ہوئی ہے بارش رات کو ملتان میں 2 گھنٹے بارش ہوئی جو 146 ملی میٹر یعنی اپنے پاس اس پورے مہینے کی جو بارش ہے نا اس سے زیادہ 2 گھنٹے میں بارش ہوئی ہے وہاں تو وہی چیز ہوتی ہے چلیں بس اللہ خیر کریں اللہ خیر کریں ان شاء اللہ